الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثا. سورة الواقعة مكية. مکی صورتوں کے اور مدنی صورتوں کے مزاج میں فرق ہے. مکی صورتوں میں اللہ جل جلالہ کا جو بیان کرنے کا انداز ہے اور سمجھانے کا انداز ہے وہ دو ٹوک ہے، جلالی ہے، اور مدنی صورتوں میں ٹھہراؤ ہے اور ایک ایک بات سمجھانا ہے اور دلوں میں راسخ اس اعتبار سے کہ احکام ہیں، احکام کو سمجھانا ہے. اور مکہ المکرمہ میں سورۃ الواقعہ، اس میں قیامت کا ذکر ہوا ہے اور قیامت کا ایسا بلیغ انداز میں ذکر ہوا ہے کہ ایک دفعہ اگر غور سے پڑھ لیا جائے قیامت کے احوال کو، ایک دفعہ ہلا کے یہ سورت رکھ دیتی ہے. دوسرا یہ ہے کہ اس میں تین گروہوں کا ذکر ہوا ہے، ایک مسلمانوں میں سے جو عام مسلمان ہیں، اور ایک مقربین جو بالکل خاص لوگ ہیں جو اللہ کے بالکل قریب اور احکام میں مقربین، اور تیسرا وہ گروہ یہاں پہ ذکر ہوا ہے جو اصحاب المشأمہ، جو کافر لوگ ہیں، مشرکین لوگ ہیں، نافرمان لوگ ہیں، ان کا ذکر ہوا. پھر ساتھ میں ہی آگے اللہ جل جلالہ نے کائنات کو مکمل بیان کیا کہ یہ تینوں چیزیں جب آپ کو سمجھ میں آ رہی ہیں تو بہت بہتر ہے، نہیں آ رہی تو اسی چیزوں کے اوپر تھوڑا سا غور کر لو، کیونکہ قرآن عزیز کا جو مزاج ہے سمجھانے کا وہ جیسے ایک چھوٹے بچے کو انگلی پکڑ کے ایک ایک چیز اور پھر ایک چیز کو 10 بار اور ایک چیز کو کئی بار سمجھایا جاتا ہے، تو قرآن عزیز بھی ایک ایک چیز کو اسی طرح ہی سمجھاتا ہے اور ایک ایک چیز کو بچوں کی طرح سمجھاتا ہے کہ حسی چیز کو سمجھا کر غیر حسی چیز کو سمجھاتا ہے، غیر عقلی چیز کو سمجھا کر پھر عقلی چیز کو سمجھا کر غیر عقلی چیز کو قرآن عزیز سمجھاتا ہے. جب تین گروہوں کا آیا، بھئی اصحاب الیمین کون ہوں گے، جنت ہے یا نہیں ہے، اچھا مقربین جنت الفردوس پتہ نہیں ہے یا نہیں ہے، اچھا اصحاب المشأمہ جہنم پتہ نہیں ہے یا نہیں ہے، اگر شک و شبہ ہے تو ساتھ ہی بتا دیا کیا ہے کہ انتم انزلتموہ من المزن ام نحن المنزلون. یہ روزمرہ جو آپ استعمال کی چیزوں کو دیکھتے ہو اس میں تم کرتے ہو، نہیں کون کرتا ہے، اللہ کرتے ہیں. جب اللہ کرتے ہیں تو یہ سارے گروہوں کے ساتھ معاملہ بھی اللہ ہی فرمائیں گے. اس کے فضائل میں سے آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، حدیث شریف میں آتا ہے کہ جو کوئی جس رات میں سورۃ واقعہ پڑھ لے گا وہ غافلین میں شمار نہیں ہوگا. اور اس صورت کو فقر ختم کرنے کی صورت بھی کہا جاتا ہے کہ اس سے فقر دور ہوتا ہے مغرب کے بعد تلاوت کرنے سے. ابن مسعود رضی اللہ عنہ سے آتا ہے کہ انہوں وہ اپنی بچیوں کو یہ سکھلایا کرتے تھے. حضرت عثمان رضی اللہ عنہ ان کے پاس پہنچے، کہا کہ آپ کی کوئی مدد کر دوں؟ کہا نہیں، مدد کی ضرورت نہیں ہے. فرمایا آپ کا علاج کر دوں؟ فرمایا کہ نہیں، علاج کرنے والے نہیں تو بیمار کیا ہے. کہا کہ کچھ ہدیہ وغیرہ لے لو اپنی بچیوں کے لیے، وہ اپنے مستقبل کو درست کر لیں گی. فرمایا اس کی بھی ضرورت نہیں ہے، میں نے اپنی بچیوں کو سورۃ واقعہ سکھلا دی ہے، وہ مغرب کے بعد پڑھ لیتی ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو کوئی پڑھے گا کبھی اس کے اوپر فقر نہیں آئے گا. بس ختم. آج ہم اپنی بچیوں کے جہیز کے لیے بہت فکر مند ہوتے ہیں، آیا کہ ان کو ایمانی جہیز اس طرح کا دیا ہے کہ بچی کو بیانے لگے ہیں، بچی ہی تو ہے، اس کو صورت واقعہ یاد کرا کے عمل میں لائیں. ہم جیسے اس کو سلائی سکھلا رہے ہوتے ہیں، کوکنگ سکھلا رہے ہوتے ہیں، فنی چیزیں، ٹیکنیکی چیزیں سکھلا رہے ہوتے ہیں کہ اپنے گھر میں خوشحال رہے، تو بچیوں کو، بچوں کو یہ ضرور چیزیں سکھلانی چاہیے. اذا وقعت الواقعہ، جب
قیامت واقع ہو جائے گی، واقع ہونے والی چیز واقع ہو جائے گی، لیس لوقعتھا کاذبہ، جس کے واقع ہونے میں، جس کے آنے میں کوئی جھوٹ نہیں ہے، بالکل مسلم ہے، ہو کر ہی رہے گی۔ خافضۃ الرافعہ، کہ وہ نیچے کرنے والی ہے اور اوپر کرنے والی ہے، پلٹ دینے والی ہے۔ ایک تو ظاہری طور پر ہو سکتا ہے، یوم تبدل الارض غیر الارض والسماوات، کہ زمین بدل دے گی، واخرجت الارض اثقالها، یہ زمین یوں اگلے گی، اندر کی چیزیں باہر نکال دے گی، باہر والی چیزیں اندر لے جائے گی۔ خافضۃ الرافعہ ایک چیز۔ دوسرا خافضۃ الرافعہ، جو یہاں بڑے عزت والے اور پروٹوکول والے تھے وہ خافضہ ہو جائیں گے، جو یہاں خافضہ تھے، جھکے ہوئے تھے، متواضع تھے، یا معاشرے میں ان کا مقام اور مرتبہ نہیں تھا، لوگ ان کو اچھی طرح جانتے نہیں تھے، امام صاحب ہی تو ہیں، مولوی صاحب ہی تو ہیں، مدرسے والے تو ہیں، داڑھی والے تو ہیں، سادے لوگ تو ہیں، اور اگر انٹرنیشنل طور پر چلے جائیں تو وہ کہتے ہیں مسلم ہی تو ہیں کافر اور مسلمان کے مقابلے میں۔ خافضۃ الرافعہ، جو آج عزت والے تھے ان کی عزت ذلت میں تبدیل ہو جائے تھی، جو آج لوگوں کی نظروں میں ذلت والے تھے وہ رفعت میں اور کامیابی میں آ جائیں گے۔ اذا رجت الارض رجا، جب خوب زمین کو ہلا دیا جائے گا، وبست الجبال بسا، اور آسمانوں کو توڑ پھوڑ کر دیا جائے گا۔ بسا کہتے ہیں ریزہ ریزہ کر دینا۔ ایک یہ ہوتا ہے کہ اس کو کسی پتھر کو یا کسی ڈھیلے کو پکڑا اور اس کو بالکل ریزہ ریزہ کر دینا، یہ ہوتا ہے بسا۔ اور یہ جو رجت الارض رجا یا رجت الارض رجا، یہ اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک ہوتا ہے صرف تھوڑا سا ہلا دینا، ایک یہ ہے کہ ایسے جھنجھوڑ کے ہلانا کہ بندہ چیز بھی ہل جائے، بندہ بھی خل ہو جائے۔ یہ رجت الارض رجا، کہ زمین کو جھنجھوڑ کے ساتھ ہلا دیا جائے گا۔ فقانت ہبا منبسا، اور یہ سارے کے سارے غبار بن کے اڑ جائیں گے، ان کی حس بھی نہیں ہوگی، ان میں ذرہ بھی نہیں ہوگا۔ وتکون الجبال کالعہن المنفوش، یہ جتنے بھی پہاڑ ہیں یہ صرف روئی نہیں بنیں گے، روئی میں پھر بھی وزن ہوتا ہے، روئی اڑتی بھی نہیں ہے، روئی میں حیثیت بھی ہوتی ہے۔ تو اس میں جو اللہ پاک نے فرمایا وہ یہ ہے کہ جب روئی کو وہ چھانٹا جاتا ہے اور اس لکڑی کے ساتھ جو چھوٹی سی روئی کا ایک گالا سا بنتا ہے وہ اڑتا ہے، پہاڑوں کو اس کے ساتھ تشبیہ دی ہے کہ جس کی کوئی حیثیت نہیں ہوگی۔ فکانت ہبا ام منبسا، ہبا ان کہتے ہیں تنکے کو، ہبا ان کہتے ہیں تنکے کو، کہ یہ اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ منبسا جب ساتھ میں آ گئے، تنکا بھی ایسا کہ جس کا خود وہ تنکا نہ ہو اور بالکل ذرہ ذرہ ہو، اور یہ کون ہو جائیں گے، کیا چیزیں ہو جائیں گی، پہاڑ ہو جائیں گے۔ وَكُنْتُمْ أَزْوَاجًا ثَلَاثَةً، تم تین گروہوں میں تقسیم ہو جاؤ گے، تین گروہوں میں تقسیم ہو جائے گے۔ ایک گروہ فَأَصْحَابُ الْمَيْمَنَةِ مَا أَصْحَابُ الْمَيْمَنَةِ، پھر دائیں ہاتھ والے، کیا ہی خوب دائیں ہاتھ والے ہیں، کیا ہی کمال اور مقام اور مرتبے والے ہیں دائیں ہاتھ والے، وہ کون سے ہیں؟ وَأَصْحَابُ الْمَشْأَمَةِ مَا أَصْحَابُ الْمَشْأَمَةِ، پھر بائیں ہاتھ والے کیا ہی برے ہیں بائیں ہاتھ والے۔ والسابقون السابقون اولئک المقربون، پھر آگے سبقت لینے والے اور آگے بڑھنے کے مقابلہ کرنے والے وہی ہیں مقربین، فی جنات النعیم، نعمتوں بھری باغات میں، نعمتوں بھری جنتوں میں وہ لوگ ہوں گے مقربین۔ یہ جو والسابقون السابقون ہے، اس کی تفسیر اگر دیکھنی ہو تو حیات الصحابہ پڑھ لینی چاہیے، والسابقون السابقون پڑھنا ہو تو پھر حیات الصحابہ پڑھ لینی چاہیے۔ عمر رضی اللہ عنہ 39 ہو چکے ہیں، 40 پہ ایمان لاتے ہیں، نمبر کون سا لیتے ہیں، دوسرا۔ حضرت فاطمۃ الزہرا، حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ، حضرت فاطمۃ الزہرا، حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ آپس میں درجات کی اور مقام کی بات کیا کرتی تھیں۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ بیان کرتی تھی کہ مجھے 10 صفات ایسی حاصل ہیں جو کسی اور کو نہیں ہیں، کہ آخری وقت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ میں جو لعاب گیا ہے وہ میرا گیا ہے، مسواک دیا تھا آخری وقت میں، میری کچھ نہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پردہ فرمایا 10 چیزیں۔ اور فاطمۃ الزہرا کیا ہیں، سیدۃ النساء اہل الجنہ ہیں، ان کا اپنا ایک مقام ہے، ان کے اپنے ایک فضائل ہیں۔ خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ عنہ، وہ اگرچہ وہ پہلی چلی گئیں، ان کا ایک اپنا مقام اور مرتبہ ہے۔ آسیہ علیہ السلام، ان کا اپنا مقام اور مرتبہ ہے، لیکن آپس میں یہ کر رہی ہیں کہ میں افضل، وہ کہہ رہی ہیں میں افضل۔ لیکن عائشہ رضی اللہ عنہ عالمہ فاضلہ تھیں،
گو ان کا مقام اور مرتبہ سیدت النسائی اہل الجنہ میں جنت میں تو عائشہ رضی اللہ عنہا کی بھی سردار فاطمہ الزہرا ہیں, سب کی ہیں, لیکن یہ ہے کہ آپس کا جب مقابلہ ہو رہا ہے, وہ علمی تھیں, عالمہ بہت بڑی تھیں, فرمانے لگیں فاطمہ سو کی ایک ہے, سو کی ایک ہے, ہر بیوی کا ہاتھ قیامت والے دن اس کے خامد کے ہاتھ میں ہوگا, ہر بیوی کا ہاتھ قیامت والے دن اس کے خامد کے ہاتھ میں ہوگا, بس یہ غور کرو تیرا ہاتھ علی المرتضیٰ کے ہاتھ میں ہوگا اور میرا ہاتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں ہوگا. تو یہاں پر کیا ہو رہا ہے, والسابقون السابقون, سبقت اعمال کی درجات کی مقابلہ ہو رہا ہے. آج بھی ہماری خواتین سبقت لیتی ہیں نا, وہ فیشن ہے, وہ کپڑے ہیں, وہ پتہ نہیں کیا سے کیا ہے, یہ بھی سبقت ہے لیکن ان کی اعمال میں تھی, مرد بھی, بچے بھی, خواتین بھی. والسابقون السابقون اولئک المقربون, مقربین کون ہیں؟ اولئک الذین انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین, یہ مقربین لوگ ہیں. یہ کون ہیں؟ اللہ پاک نے جب ان کی نعمتوں کا ذکر فرمایا ہے, آگے بھی آتا ہے, لیکن اس پہ فرما دیا بس وہ ہمارے ہیں, آپ چھوڑو, ہم جو بھی ان کے ساتھ معاملہ کریں, جتنا بھی دیں, تم اپنی دماغ سے اس چیز کو سوچ نہیں سکتے. فی جنات النعیم سلۃ من الاولین وقلیل من الاخرین, پہلے لوگوں میں سے بھی ہوں گے, جو آئندہ آنے والے ہیں ان میں سے بھی ہوں گے. مقربین بننے کے لیے دروازہ بند نہیں ہوا, مقربین بننے کے لیے بند نہیں ہوا. حیات الصحابہ, صحابہ کا دور ختم, تابعین کا دور ختم, تبع تابعین کا ختم نہیں. یہ ایک بیدیہ کے تھوڑے ہوں گے لیکن دروازہ بند نہیں کیا. آج بھی محنت اور کوشش اور اللہ سے مانگ کر مقربین بنا جا سکتا ہے, لیکن دیوانگی چاہیے, اس کے لیے دیوانگی چاہیے. لوگ جتنے, جو جتنا زیادہ سیانہ ہوتا ہے, اپنے آپ کو سیانہ سمجھتا ہے, وہ اتنا زیادہ پیچھے ہی چلا جاتا ہوتا ہے. ابھی سبق سے پہلے ہی کیا کہ میں غسل دے کے آیا ہوں, ایک میت کو غسل دے کے آیا, تو اس میں کیا تھا, میں نے آخر میں ان کا جسم خوش کرنے کے لیے میں نے کہا تولیہ ٹاول بھی استعمال کیا جا سکتے اگر وہ دے دے, تو کہتے ہیں جی کفن کا ایک ٹکڑا یہ زائد پڑا ہے, اس سے نہیں ہو جائے گا. آج جو باپ ساری زندگی بچوں کے لیے اپنے رشتہ داروں سے لڑا اور کٹا, دوستوں سے لڑا اور کٹا, اور برادری سے لڑا اور کٹا, مارکیٹ سے لڑا اور کٹا, حتیٰ کہ اپنے رب سے ٹکرا گیا, اور آج بچہ کیا کیا ہے کہ تولیہ نہیں دے سکتے. خوشبو لگانے کی بات آئی, میں نے کہا کوئی اچھی خوشبو لگائیں, یہ تو ویسے ہی آپ 10 منٹ بھی قریب نہیں کھڑے ہو جائیں گے. تو کہتے ہیں جی جی بس یہی لگا دیں, تیل کوئی اچھا لے آئیں, یہ تو ویسے ہی وہ ہوتا ہے, کوئی معیاری نہیں ہوتا, اچھی چیز استعمال کریں. تو اس پر بھی انہوں نے ایسا نہیں کرا, پھر وہی لگا دیا خوشبو. ایک اور بندے نے کہا کہ میں عطر جو ہے وہ لگا دوں گا. آج کیا ہے, جو جتنے سیانے بنتے ہیں اللہ کے ساتھ ٹکر لگا کے اپنے بچوں کو پالتے ہیں, بچوں کو پالیں لیکن اللہ کے ساتھ ٹکر تو نہ لیں. یہ دیکھیں جی, وقلیل من الآخرین, بہت تھوڑے ہوں گے جو پیچھے ہوں گے. اچھا ان کی کیا ہوں گی, اعلیٰ سرور موضونا, سریر کہتے ہیں چارپائی کو, اور اس کو بیڈ کا ترجمہ بھی کیا جا سکتا ہے, کہ اعلیٰ سرور موضونۃ, جڑے ہوئے ہوں گے, اونچے ہوں گے, اور ان کا جو بان ہوگا وہ سونے کی تاروں کا ہوگا, سونے کے بنے ہوئے بیڈ ہوں گے, اس میں بیٹھے ہوں گے. متقین علیہا متقابلین, وہ اس میں ٹیک لگا کے متقابلین آمنے سامنے بیٹھے ہوں گے, کہ لذت کا نقشہ کھینچا ہے. ایک بندہ بیٹھا ہوتا ہے اپنے صوفے پہ بیٹھا ہوا, کیوں بیٹھا ہے, کہتے ہیں ہنیں اٹھنا ہے, مطلب ہے کہ اس کو افراتفری سی ہے, اور جو ٹیک لگا کے بیٹھا ہوا ہے, چوڑا ہو کے بیٹھا ہوا ہے, کہتے ہیں اٹھنا نہیں دوبارہ, تو وہ ایک اطمینان کی علامت ہے, اور اطمینان کے ساتھ لذت کی علامت کیا ہے, متقابلین آمنے سامنے بیٹھے ہوں گے. یطوف علیہم ولدان مخلدون, ہمیشہ رہنے والے لڑکے ان کے ارد گرد چکر لگا رہے ہوں گے. یطوف علیہم سے یہ بھی پتہ چلتا ہے, یہ بات نہیں ہے کہ یہاں پر بیل دو وہ کدھر گیا ہے پانی لے گیا, یہ سسٹم نہیں ہے, ہر وقت گھوم رہے ہیں, ہر وقت وہیں پہ کھڑے ہوئے ہیں جو گھوم رہے ہیں, کہ کسی وقت دیں بھی ہیں بیں بھی ہیں. اس سے یہ بھی پتہ چل رہا ہے کہ ایک نہیں ہوگا, غلمان فرمایا بہت ہوں گے, ہر وقت کھڑے ہوں گے, ہر ایک کی چاہت ہوگی. ولدان چھوٹے بچے ہوں گے, اور چھوٹے بچے سے یعنی جو مرد آدمی ہوتا ہے اور بالکل چھوٹا ہوتا ہے, درمیان کا جو ہوتا ہے اس کو ولدان کہتے ہیں, وہ کھڑے ہوں. مخلدون ہمیشہ ہی رہیں گے. بھی اقوا بھی ہوں, جگ اور گلاس لے کر کھڑے ہوں گے, جگ اور گلاس
لے کر کھڑے ہوں گے، یہ بھی اعزاز ہی کا طریقہ ہے، زیادہ اور کثرت کا طریقہ ہے۔ ہمارے ہاں کیا ہوتا ہے پنجاب کے کلچر میں، کیا ہے کہ گلاسوں میں ڈال کے لاتے ہیں، مطلب ایک کو ہی ملنے ہیں مطلب کپوں میں ڈال کے لاتے ہیں، مطلب کیا ہے ایک ہی ملنا ہے۔ اور پختون علاقوں میں، پشتون علاقوں میں چلے جائیں، وہ کیا ہوتا ہے کہ چائنک پوری اتنی بڑی ہوتی ہے، اور جی ایک کپ، دو کپ، تین کپ، مطلب ایک زیادہ سے زیادہ۔ اور وہ جب ان کے سامنے، ہمیں تو فیل نہیں ہوتا، لیکن ان کے سامنے جب وہ ایک کپ اور وہ بھی چھوٹے اور وہ بھی آدھا کپ، ایک چھوٹا پھر وہ بھی آدھا جب ہوتا ہے، تو وہ ایک ہوتی ہے کہ بھی اکواب و اباریک، مطلب یہ ہے کہ یہ صرف کثرت مراد ہے کہ ان کے پاس گلاس بھی ہوں گے اور جگ بھی ہوں گے، بھر بھر کے پلا رہے ہوں گے۔ وکأس من معین، صاف شباب، صاف شفاف، معین شراب معین وہ پلائیں گے، پانی ہوگا جو شراب جام لے کر کھڑے ہوں گے، اور وہ جام کیسا ہوگا، لا یصدعون عنہا ولا ینزفون، کہ ان کے سر بھی نہیں چکرائیں گے، اور وہ بہکی بہکی گھٹیاں اور ناشائستہ گفتگو بھی نہیں کریں گے۔ یہاں کی شراب اور یہاں کا پینا وہ دماغ کو ختم کر دیتا ہے، اور اپنی اس پرسنالٹی اور شخصیت کو وہ ختم کر دیتا ہے، لیکن جنت کی جو یہ شراب ہے، یہ مزے ہی مزے ہوں گے۔ وفاقیت مما یتخیرون، اور وہاں پر ان کے لیے پھل ہوں گے جو یہ چاہیں گے، اپنی پسند کے مطابق یہ پھل کھائیں گے۔ حتیٰ کہ اللہ کا نظام دیکھیے، درخت ہوگا سیب کا، اگر یہ چاہ رہا ہے کہ اس سیب کے اوپر انار مجھے ملنا چاہیے تو سیب سے انار ملے گا، انار کھا رہا ہے چاہے گا کہ انار میں سے مجھے سیب کا ذائقہ آئے تو اسی کا ذائقہ آئے گا۔ ایک کاش ایک سیب کی لی ہے، یوں چکی لگائی ہے، دوبارہ چکی لگائے گا تو اس کا ٹیسٹ اور ہوگا۔ وفاقیت مما یتخیرون ولحم طیر مما یشتہون، پرندوں کے وہاں پر گوشت ہوں گے جو یہ چاہیں گے، جو یہ چاہیں گے۔ اور وہ وہاں پر کیا ہوگا، پرندہ ایک اڑتا ہوا آئے گا، السلام علیکم، تین چار لوگ بات کر رہے ہیں تو سلام، اجازت دی بات کر سکتا ہوں، جی کر سکتے ہیں، جی آپ مجھے کھائیں گے، کہنے نہیں ٹائم کوئی نہیں، اسی نہیں کھانا، حمزہ بھائی جی کھائیں گے، اچھا وہ فوراً جو ہے وہ مینیو اپنا دے گا، فوراً مینیو دے گا، سالن چاہیے، کباب چاہیے، روسٹ چاہیے، بروسٹ چاہیے، تکہ چاہیے، کیا چاہیے آپ کو، تو وہی سارا جو ہے وہ آپ کلک کریں گے، اپنا مینیو جو ہے وہ آپ کہیں گے کہ مجھے یہ چاہیے۔ ابھی آپ نے کلک کیا ہی، کہا ہی، فضا میں ہی فوراً بنے گا، پلیٹ میں رکھ کے خود بخود آ جائے گا، پرندے کو آپ کھائیں گے، ہڈیاں دوبارہ رکھیں گے، ہڈیوں میں سے پھڑ پھڑائے گا، السلام علیکم، کھانے کا بہت شکریہ میں جا رہا ہوں۔ موت نہیں ہے، وفاقیت مما ولحم طیر مما یشتہون وحور عین، بڑی بڑی خوبصورت موتی جیسی آنکھوں والی، اور خوبصورت موٹی موٹی آنکھوں والی، موٹی موٹی آنکھیں خوبصورتی کی علامت عربوں کے ہاں ہوتی ہے۔ اور یہاں پر بھی جب کھانا وانا نظام سب بہتر چل رہا ہو تو ہم کہہ سکتے ہیں، اکثر تو غیر شادی شدہ بیٹھے ہیں، ان کو پریشانی نہ ہو جائے، ہمارے استاد کہتے ہوتے تھے کہ کھانا اور نظام اچھا چل رہا ہے تو کہیں گے، اپنی بیگم کو کہہ سکتے ہیں ماشاءاللہ جی کیا خوبصورت حور جیسی آنکھیں ہیں، اور نظام خراب ہو جائے تو بھینس جیسی تو یا نظام خراب ہو جائے یا نظام خراب کرنا ہو تو اللہ حفاظت فرمائے۔ حور عین کا امثال اللؤلؤ المکنون، ایسی خوبصورت جیسے کہ موتی پیک شدہ ہوتے ہیں، پیکنگ میں ہوتے ہیں، جزا ام بما کانوا یعملون، یہ اتنا انعام ان کو کس بنیاد پہ مل رہا کہ جو یہ کام کیا کرتے تھے، اللہ کا ورک کیا کرتے تھے، اس پر ان کو صلہ اور بدلہ اور مزدوری مل رہی۔ لا یسمعون فیہا لغوا ولا تاثیما، کہ وہاں بہودہ بات، گناہ کی بات سنیں گے ہی نہیں اور اس کا خیال بھی نہیں آئے گا۔ الا قیلا سلاما سلاما، سلامتی ہی سلامتی وہاں پر ہوگی، یہاں ہر بات جو ہے، ہر فون جو ہے وہ ٹینشن کا ہی ہے کہ بل اتنا آ گیا، ٹیوشن کے اتنے آ گئے، دودھ کا بل آ گیا، ٹوپیوں کا، خوشبو کا، دائیں بائیں کا، یہ جو ہیں بل آ گئے ہوئے ہیں، وہاں پر ایسی بات ٹینشن والی سننی نہیں ہے، سلامتی ہی سلامتی ہے۔ وہ اصحاب الیمین ما اصحاب الیمین، کہ کیا ہے کہ اصحاب الیمین ما اصحاب الیمین، یہ تفصیل انجام جماعت اولا ہے کہ جو دائیں ہاتھ والے ہیں، کیا کمال کے دائیں ہاتھ والے ہیں، وہ کون لوگ ہیں، فی صدر مخدود،
وہ بے خار بیریوں میں ہوں گے، بے خار میریاں یعنی کہ اس کے اوپر کانٹے نہیں ہوں گے۔ بیری دو قسم کی ہوتی ہیں، ایک کانٹے دار ایک بغیر کانٹے والے۔ عرب میں کانٹے دار زیادہ ہوتی تھی اور ہمارے ہاں بغیر کانٹے والی پائی جاتی ہے۔ اس کی چھاؤں بھی ٹھنڈی ہوتی ہے، اس کا جو پھل ہوتا ہے وہ بھی بہترین ہوتا ہے۔ جنت کا سب سے پہلا پھل جو دنیا میں آیا ہے وہ بیر ہے، وہ بیر ہے، اور اس کو سکا کے بھی رکھا جاتا ہے اور لانگ ٹائم کے لیے بھی اس کو لوگ استعمال کرتے ہیں۔ وطلح منضود، تہ بتہ لمبے لمبے، تہ بتہ لمبے لمبے کیلوں والے باغات میں ہوں گے۔ وظل ممدود، ٹھنڈے پیارے لمبے لمبے اس میں سایوں میں ہوں گے۔ وماء مسکوب، بہتے ہوئے چشموں کے اندر ہوں گے، جاری چشمے ہوں گے۔ وفاکیت کثیرہ، کبھی نہ ختم ہونے والے کیا ہوں گے؟ پھل اور میوے ہوں گے۔ لا مقطوعات ولا ممنوع، نہ کبھی ختم ہوں گے اور نہ ہی کبھی روکا جائے گا۔ کسی دوست کے پاس یا گھر میں ڈرائی فروٹ زیادہ آ جائیں یا فروٹ زیادہ آ جائیں، کیا کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے اگر فروٹ اپنے نہیں تو پیٹ تو اپنا ہے، کہتے ہیں ڈرائی فروٹ اپنے نہیں ہیں تو یہ اگر آپ کو مل ہی گئے ہیں تو خود۔ لا مقطوعات ولا ممنوع، نہ کوئی منع کرے گا اور نہ ہی وہ ختم ہوں گے، ایک وقت میں 40 من تک کھانا کھا جائے گا، 40 من تک کھانا کھا جائے گا۔ جو ہی کھائے گا کہے گا کہ کھانا بس، جو ہی کھائے گا پسینہ آئے گا، خوشبو آئے گی، فنش، سارا کچھ ختم، کہ وہاں واش روم نہیں ہے اور نظام واش روم بھی نہیں ہے، واش روم بھی نہیں ہے، نظام واش روم بھی نہیں ہے۔ فوراً 40 من دوبارہ کھانے کی صلاحیت اس میں ہو جائے گی۔ لا مقطوعات ولا ممنوع و فرش مرفوع، ویسے ترتیب بھی بڑی بہترین ہے، قرآن کی ترتیب بھی بڑی بہترین ہے۔ کھانا ہے، پینا ہے، سارا کچھ ہے، ہن کی کرنا ہے؟ و فرش مرفوع، بستر لگے ہوئے، و فرش مرفوع، بستر لگے ہوئے ہیں۔ اللہ کی شان دیکھیے، یہ ہمیں سمجھانے کے لیے ہے، سالا سال نہ سوئیں گے، تھکیں گے نہیں، جنت میں ساری جنت جب تک رہیں گے ایک بھی کاش اور کھانا نہ کھائیں، جسم میں کمزوری نہیں آئے گی۔ وہاں کا کھانا جسم میں تقویت کے لیے نہیں ہوگا، لذت کے لیے ہوگا۔ وہاں کا سونا صرف وہ سونے کی چاہت پوری کرنے کے لیے ہوگا، سونے کی ضرورت نہیں ہوگی، نہ دن ہوگا نہ رات ہوگی، دن ہی دن روشنی روشنی ہوگی، روشنی ایسی ہوگی کہ سورج نہیں ہوگا۔ اللہ جل جلالہ روشنی دینے کے لیے سورج کے محتاج نہیں ہے۔ وہاں سب کچھ ہوگا لیکن اس کے ماخذ نہیں ہوں گی، دودھ ہوگا، بھینس نظام نہیں ہوگا، شہد ہوگا، شہد کی نہریں ہوں گی، اور وہاں پر مکھی سے شہد نہیں ہوگا، اللہ کے امر سے نکلنے والا ہوگا۔ سارا نظام اللہ پاک خود سے چلائیں گے اور اپنے امر سے چلائیں گے۔ اِنَّا أَنشَأْنَاهُنَّ إِنشَاءً، وہ فرش مرفوع، بندہ اکیلا بھی بستر پہ رہے تو مزہ کوئی نہیں آتا، اللہ پاک نے ساتھ ہی فرما دیا کہ بستر بھی ہوں گے اور بستر والیاں بھی ہوں گی۔ اِنَّا أَنشَأْنَاهُنَّ إِنشَاءً، ہم نے ان کو خوب نوجوان بنایا۔ عُرُب فَجَعَلْنَاهُنَّ أَبْكَارًا، ان کو کنوارا بنایا۔ عُرُبًا أَتْرَابًا، وہ بہت ہی پیاریاں اور باقرہ اور ہم مثل ہوں گی، ہم پلہ ہوں گی۔ کیونکہ قرآن مجید کے ایک ایک لفظ پہ بولتے ہوئے، کیونکہ سورت بھی ہم نے مکمل بھی کرنی ہے، ایک ایک لفظ پہ تفصیل میں خود نہیں جاتا۔ اَتْرَابًا، اَتْرَابًا کے لیے جو ہم پلہ استعمال ہوتا ہے نا، اکفا ان بھی استعمال ہوتے ہیں۔ وَلَمْ يَقُ اللَّهُ كُفُوًا، کف اس کی جمع جو ہے نا اکفا ہوتی ہے۔ زمیل زملا، صدیق اصدقا، اچھا پھر یہ کہ حبیب احبا، عزیز اعزا، یہ استعمال ہوتا ہے۔ اور یہاں پر جو استعمال ہوا ہے ترب اطراب، ترب مفرد ہے، اطراب اس کی جمع ہے۔ یہاں پر فرمایا عروبا اطرابا، وہ پیاری پیاریاں اور خوبصورت حوریں ہوں گی اور وہ ہم پلہ اور ہم مثل ہوں گی۔ لیکن یہاں پر جو لفظ آیا ہے وہ ترب تراب سے آیا ہے، مطلب کیا ہے کہ جو محبت چھوٹے بچے آپس میں مٹی سے کھیلنے والے ہوں ایک ساتھ کے لیے، ان کی آپس کی محبت، پھر ان دونوں کی آپس میں شادی ہو جائے تو وہ کیا محبت ہوگی؟ کہ ہم آپس میں چھوٹے بچے اور بچی مٹی کے ساتھ تربن، یعنی وہ والی محبت جو بچوں کی بٹی کھیلتے وقت کی تھی اور وہی پروان چڑھی اور شادی میں منتقل ہوئی، تو اس سے بھی کہیں زیادہ عروبن اطرابا کن کے لیے ہیں؟ لأصحاب الیمین، یہ دائیں ہاتھ والے جو مسلمان مقربین ہیں ان کے لیے ہے۔
اللہ حفاظت فرمائے، ثلت من الاولین و ثلت من الاخرین، یہ آخرین یہ پچھلے مضمون کے ساتھ اس کا یہ ہے کہ ان میں بھی پہلے لوگوں میں سے بھی ہوں گے پھر آخر میں سے بھی ہوں، یعنی مقربین کے لیے بھی دروازہ بند نہیں ہوا اور مقربین سے نیچا درجہ جو عام مسلمانوں کا ہے ان کے لیے بھی دروازہ بند نہیں ہوا۔ اگلا جو تیسرا درجہ آ رہا ہے کہ جماعت ثانیہ، اور اس کو ثالثہ بھی کہہ سکتے ہیں، کہ جو تیسری جماعت ہے مشرکین کی، کافروں کی، وَأَصْحَابُ الشِّمَالِ مَا أَصْحَابُ الشِّمَالِ، بائیں ہاتھ والے، اور کیا ہی بد نصیب بد قسمت لوگ ہیں بائیں ہاتھ والے، فِي سَمُومٍ وَحَمِيمٍ، وہ آگ کی لو میں ہوں گے اور وہ تپتی ہوئی اس میں ہواؤں میں ہوں گے، وحمیم کھولتے ہوئے پانی میں ہوں گے، وظل من یحموم، اور ان کے اوپر سایہ تو ہوگا لیکن سایہ گرم دھوئیں کا ہوگا، اس کے اوپر سایہ تو ہوگا لیکن ان کے اوپر دھواں ہوگا، لا بارد ولا کریم، نہیں وہ روحانی کوئی جسمانی، نہ جسمانی نفع دے گا اور نہ روحانی دے گا، لا بارد نہ ٹھنڈا ہوگا، ولا کریم نہ ہی وہ لذت روحانی طور پر بابرکت یا یہ ہے کہ عزت والا ہوگا، بلکہ ذلت ہی ذلت ہوگی، انہم کانوا قبل ذلک مترفین، یہ کون لوگ ہیں جن کو آج کچھ بھی نہیں دیا جا رہا، آج ان کو سردی بھی نہیں، آج ان کو پروٹوکول بھی نہیں، آج ان کو عزت بھی نہیں، آج ان کے لیے کوئی سہولیات بھی نہیں، انہم کانوا قبل ذلک مترفین، یہ اس سے پہلے کیا تھے، یہ اس سے پہلے خواص تھے، یہ اس سے پہلے لذت میں تھے، خوش عیش تھے، مزے میں تھے، موجوں میں تھے، ان کو گرمی کا پتہ نہیں تھا، ساری گرمی ان کے ایئر کنڈیشن چلتے تھے، ان کو غربت کا غریب کا پتہ نہیں تھا، کبھی انہوں نے غربت دیکھی نہیں تھی، ان کو اعمال اور آخرت کا پتہ نہیں تھا، کانوا قبل ذلک مترفین، پہلے خوش موجوں میں تھے، وکانوا یصرون علی الحنث العظیم، اور وہ گناہ اور بھاری بھاری گناہوں میں کثرت کیا کرتے تھے اور ہمیشہ کیا کرتے تھے۔ اللہ جل جلالہ نے جب یہاں پر فرمایا وکانوا یصرون علی الحنث العظیم، گناہ کبیرہ اور عقائد میں یہ یصرون اصرار کیا کرتے تھے، اس کے اوپر ڈٹے رہتے تھے، اگر کوئی بندے سے بڑا گناہ ہو جاتا ہے لیکن اس گناہ پہ وہ ڈٹتا نہیں ہے، واپس لوٹ کر آ جاتا ہے تو وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے کامیاب ہوتا ہے۔ یہ جو اللہ پاک کی طرف سے پکڑ، ایک نے کفر کیا فوراً پکڑ لیا، یہ نہیں ہے، اس کو پکڑا جا رہا ہے، جیسے ہمارے یہاں اون کہتے ہیں کہ بندہ چور پکڑا جاتا ہے نا، کہتا ہے کہ یہ پکڑا گیا، کہتا ہے یہ 101 چوری پہ پکڑا گیا، پہلی پہ نہیں پکڑا، اللہ پاک نے اس کو 100 موقع پہلے دیے ہوتے ہیں، 101 پہ یہ پکڑا جاتا ہے، کانوا یصرون علی الحنث العظیم وکانوا یقولون۔ اگلی بات یہ ہے کہ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں عقیدے میں، اپنا عقیدہ تو ان کا جیسا کیسا ہے، دوسروں کے اوپر اپنا عقیدہ ٹھونسنے کی اور تھانپنے کی کوشش کرتے ہیں اور تان و تنشنی کرتے ہیں، اس کو بھی وکانوا یقولون، کہا کرتے تھے اذا متنا وکنا ترابا وعظاما انا لمبعوثون، کیا ہم جب مٹی مٹی ہو جائیں گے، ریزہ ریزہ ہو جائیں گے، ہمیں دوبارہ بھی زندہ کیا جائے گا، دوبارہ بھی مبعوث اور کھڑا کیا جائے گا، آبا آبا ان الاولون، کیوں ہمارے آبا و اجداد کو بھی دوبارہ ایسے کیا جائے گا، قل کہہ دیجئے ان الاولین والآخرین، تمہارے اگلے بھی تمہارے پچھلے بھی، لمجموعون، سارے کے سارے جمع ہو جائیں گے، الی میقات یوم معلوم، جو ہم نے تاریخ دے رکھی ہے، جو جگہ دے رکھی ہے، وہ سارے ہی انشاءاللہ وہاں پر ضرور جمع ہو جائیں گے۔ آج بہت بڑا نوجوانوں کا طبقہ، مفتی تقی صاحب اللہ تعالیٰ ان کی صحت میں برکت نصیب فرمائے، انہوں نے ایک مضمون بھی لکھا کہ ہمارے سوشل میڈیا کی وجہ سے نوجوانوں کا بہت بڑا طبقہ جو ہے نا، وہ دہریہ پن کی طرف میل ہو رہا ہے، جا رہا ہے، لوگ کہتے ہیں اللہ ہے ہی نہیں، وکانوا یقولون اذا متنا وکنا ترابا، کیا ہم مر کے پھر اللہ کے سامنے کھڑے ہوں گے، ان لوگوں کو کہہ دیں گے لمجموعون الی میقات یوم معلوم، کہ ضرور تم جمع ہوں گے، ثم انکم ایھا الضالون المکذبون، پھر اے گمراہ لوگو، جھٹلانے والے اور جھوٹے لوگو، لآکلون من شجر من زقوم، تم شجرۃ الزقوم، زقوم کے درخت کو کھاؤ گے، حدیث شریف میں آتا ہے یہ وہ جہنم کا درخت ہے، بہت سارے کافروں نے اس پہ مذاق اڑایا کہ آگ کے اندر بھی کوئی درخت ہو سکتا ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم لوگ ضرور چکھو گے، تم ضرور چکھو گے، اور تمہیں پلایا جائے گا اور کھلایا جائے گا،
فَمَالِئُونَ مِنْهَا الْبُطُونَ، اور تم اس کری کھانے کے ساتھ اپنے پیٹوں کو بھرو گے بھی ضرور۔ حدیث میں آتا ہے کہ ایک سال تک یہ چیخیں گے، آیا اللہ ہمیں پانی پلا، پیاس بہت لگی ہے۔ 1000 سال تک یہ جہنم کا ذکر بھی ایسے ہی ہے کہ جہنم کے عذاب جتنے بھی ہیں یہ صرف نزل ہے، جہنم کا حقیقی عذاب اللہ ہی حفاظت فرمائے۔ ھذا نزل یوم الدین، نحن خلقناکم فلولا تصدقون، ہم نے تمہیں پہلی بار پیدا کیا، کاش کہ تم اس کی تصدیق کرتے۔ تمہیں تصدیق کرتے ہوئے کیا ہوتا ہے؟ افرائیتم ما تمنون۔ اب یہ تین چیزیں اللہ پاک نے تین گروہ بیان فرمائے، مقربین، اصحاب الشمال اور اصحاب الیمین، اصحاب الشمال تین گروہ۔ اب ان کو سمجھنے کے لیے قرآن عزیز جو حصے روزانہ ہم استعمال کرتے ہیں اور ہماری عقل میں آنے والی چیزیں اس پہ چیلنج دے رہے ہیں، جب تم یہ نہیں کر سکتے تو ایسے ہی تم وہ بھی نہیں کر سکتے۔ اب کیا ہے کہ افرائیتم ما تمنون، تمہیں پتہ ہے کہ تم اپنے جو ایک پانی کا قطرہ ٹپکاتے ہو، بیویوں کے ارحام میں تم ٹپکاتے ہو، یا یہ ہے کہ وہ قطرہ جو ہے وہ رحم میں ٹپتا ہے، وہ مؤنث کسی بھی شکل میں ہو، اَأَنتُم تَخْلُقُونَهُ اَم نَحْنُ الْخَالِقُونَ، اس ایک قطرے سے لوتھڑا، لوتھڑے سے پھر ایک جسم، ایک جسم سے پھر ہڈیاں، ہڈیوں سے پھر اس کی تصویر، وہ جو سارا نظام چل رہا ہوتا ہے وہ صرف اور صرف کون چلا رہے ہیں؟ اَأَنتُم یا ہم، ہم چلا رہے ہیں۔ نحن قدرنا بینکم الموت وما نحن بمسبوقین، اور ہم نے ایسے ہی تمہارے لیے موت کو بھی مقدر کر رکھا ہے، مقرر کر رکھا ہے، اور تم ہم سے بڑھ کر جانے والے نہیں ہو۔ جیسے ہم نے اپنی مرضی سے تمہیں پیدا کیا، پیدا ہونے میں، بننے میں تمہاری مرضی نہیں تھی، مرنے میں بھی تمہاری مرضی نہیں ہوگی۔ اعلیٰ ان نبدل امثالکم وننشئکم فی ما لا تعلمون، جب ہم کیا، ہم جب لے آئیں تمہاری جیسی اور شکلیں، یا تمہاری جگہ پر کسی اور کو ہم اور زندگی دے دیں گے، تو پھر تمہیں پتہ بھی نہیں چلے گا۔ فی ما لا تعلمون، تم جانتے نہیں ہو۔ ولقد علمتم النشاۃ الاولی فلولا تذکرون، ہم نے تمہیں پہلی مرتبہ بنایا ہے، کاش کہ تم اس سے نصیحت لے لیتے، اس سے تم سمجھ لیتے۔ افرائیتم ما تحرثون، عقلی دلیل نمبر دو دی جا رہی ہے کہ قرآن عزیز جب یوں خطاب کرتا ہے، عقل کے درجات ہوتے ہیں، عقل کے درجات، کس کو جلدی سمجھ آ جاتی ہے، کس کی موٹی عقل ہوتی ہے، کس کو 10 دفعہ سمجھائیں پھر بھی سمجھ نہیں آتی، جو جس طرح وہ کہتے ہیں کہ عقل بادام کھانے سے نہیں آتی، دھوکہ کھانے سے آتی، عقل بادام کھانے سے نہیں آتی، دھوکہ کھانے سے آتی ہے، بہت سارے درجات ہوتے۔ تو مثالیں عقلی ایسی دیں، کوئی ایک مثال بھی دل میں آ جائے۔ دوسری، افرائیتم ما تحرثون، تم بیج بوتے ہو زمینوں کے اندر، پھر کیا ہوتا ہے؟ انتم تزرعونہ ام نحن الزارعون، تم تو پھینک کے چلے آتے ہو، تم نیچے سے زمین سے نکالتے ہو یا ہم نکالتے ہیں؟ اگر زمین سے نکلنے والا ہو تو ذرا کھود کے مزید دیکھ لو کہ ایک کے پیچھے پیچھے کوئی اور بھی ہے، کچھ بھی نہیں ہے۔ ہمارا نظام ہوتا ہے صرف چادر زمین کی ہے، پیچھے نظام ہمارا ہے۔ لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفقهون، ابتدا بھی اللہ پاک بتا رہے ہیں، انتہا بھی بتلا رہے ہیں۔ اب اس میں ابتدا کیا ہے بھائی؟ بونے میں اور اگانے میں کس کا نظام ہے؟ اللہ کا ہے، تو ختم کرنے میں آئے تو کر سکتا ہے یہ نہیں۔ گندم اگائی کس نے؟ اللہ نے ہے۔ اگر اللہ اس کو ختم کرنا چاہے تو کر سکتے ہیں یہ نہیں کر سکتے؟ وہ کہتے ہیں نہیں، یہ نہیں کر سکتے، ہم خود ہی کریں گے۔ اچھا، انا لمغرمون لو نشاء لجعلنا حطاما فظلتم تفقهون، دوسرا، افرائیتم ما تحرثون لو نشاء لجع، انا لمغرمون بل نحن محرومون، پھر تمہیں کیا ہوگا؟ جب ہم ختم کریں گے تو پھر تمہیں اپنے باغات کا علم تک بھی نہیں ہوگا کہ ہم راستہ بھول چکے ہیں، اپنے کھیت میں کھڑے ہیں یا کسی اور کھیت میں کھڑے ہیں۔ افرائیتم الماء الذی تشربون، عقلی دلیل نمبر تین آ رہی، بھائی جو تم پانی پیتے ہو، اس کو کبھی غور سے دیکھا ہے؟ سبحان اللہ، صرف پانی کے نظام پہ غور کر لیں، صرف پانی کے نظام پہ غور کر لیں تو اللہ کی قدرت کے کتنے کرشمے آ جاتے ہیں کہ ایک پانی، چلو چھوڑیں سارے نظام کو کہ کہاں تک ہمیں پہنچا اور اس کی کتنی ضرورت ہے، نیچے کتنا پڑا ہوا ہے اور پہاڑوں کے اوپر کتنا پڑا ہوا ہے، اللہ پاک سال کے بعد اگر یہ کہہ دیتے بھی سال کے بعد ایک دفعہ بارش آئے گی، اپنا اپنا پانی خود ہی جمع کر لو، نہیں ہو سکنا تھا۔ زندگی میں ایک دفعہ دے دیتے، چلیں سارے نظام کو چھوڑتے ہیں، ایک پانی کا گلاس نہ ملے، اپنی گاڑی، اپنا گھر، اپنا سب کچھ دینے کو تیار انسان ہوتا ہے یا نہیں ہوتا کہ یہ سارا کچھ لے لو، ایک پانی کا گلاس مجھے پلا دو؟
اور یہی جسم میں چلا جائے پھر جسم سے نہ نکلے، اور یہی گلاس چلا جائے اور پھر نہ نکلے، پھر ساری کائنات تم دے دو تو پھر بھی تم اس پہ تیار ہو جاؤ گے کہ جی پانی نہیں نکل رہا۔ اسی لیے تو کہا جاتا ہے غفرانک الحمدللہ الذی اذهب عنی الاذى وعافانی، یہ اذى اور تکلیف مجھ سے اللہ پاک نے دور کی، اور یہ ایک گلاس اندر رہ جائے تو لوگ کتنی کتنی دور تڑپتے ہیں، کتنے آپریشن ہوتے ہیں، کتنی نالیاں لگتی ہیں۔ یہ تم افرأیتم الماء الذی تشربون، اس کو دیکھا ہے، اأنتم انزلتموه من المزن ام نحن المنزلون، ہم کیا تم بادلوں سے برساتے ہو یا ہم بادلوں سے برساتے ہیں، لو نشاء اجعلناه اجاجا فلولا تشکرون، اگر ہم اس کو کھارا ہی بنا دیں فلولا تشکرون، تم اللہ کا شکر کیوں نہیں ادا کرتے، یہاں آج کوئی ایک گلاس پانی، کوئی بوتل، کوئی دودھ، کوئی شربت پلا دیتے، شکریہ بھائی جان، شکریہ بھائی جان، اللہ نے اتنا نظام پانی کا بنایا ہے، تم اللہ کا شکر گزاری، اللہ کی عبادت کے ساتھ تم کیوں نہیں کرتے، فلولا تشکرون، تم کیوں نہیں کر سکتے۔ افرأیتم، اس میں بھی نظام ہے، اللہ پاک نے کڑوے کا کہا ہے، پانی تو دے دیا ہے، بھی میٹھا اپنا اپنا کرو، پانی دے دیا ہے، میٹھا اپنا اپنا کرو، تو اس پر بھی تم اپنے بارے میں نہیں آ سکتے۔ افرأیتم النار التی تورون، چوتھی دلیل عقلی دی جا رہی ہے، جو تم آگ سلگاتے ہو، اس میں بھی کبھی تم نے غور کیا ہے، اأنتم انشأتم شجرتها ام نحن المنشئون، سورت یاسین کے آخر میں بھی آتا ہے، یہاں پر بھی آتا ہے، عرب میں دو درخت تھے، ایک کا نام مرخ تھا، ایک کا نام عفار تھا، ایک کی ٹہنی توڑتے تو قطرے گرتے، دوسرے کی ٹہنی توڑتے تو قطرے گرتے، ایک کو دوسرے کے اوپر یوں رگڑتے تو آگ کا شعلہ نکلتا۔ اللہ پاک نے فرمایا اس کو تم نے دیکھا ہے، اس کو تم نے دیکھا ہے کہ پانی میں سے جو ذات تمہیں اس شجرہ میں سے اللہ جل جلالہ تمہیں آگ دلا رہی ہیں، اس میں تم نے دیکھا ہے، اأنتم انشأتم شجرتها ام نحن المنشئون، یہ شجرہ اور درخت ہم نے پیدا کیا یا آپ نے کیا، لو نشاء لو نحن جعلناها تذکرۃ ومتاعا للمقوین، اور ہم نے یہ بنایا ہے کس لیے، نصیحت کے لیے، اور جو مسافر لوگ ہیں ان کے لیے یہ بنایا ہے تاکہ جہاں بھی جائیں تو ٹہنی توڑیں اور وہاں پر اپنی آگ کا انتظام کر لیں۔ وَإِنَّهُ فَسَبِّحْ بِاسْمِ رَبِّكَ الْعَظِيمِ، اب اس میں مکمل جو یہ کائنات کی چیزیں گنی ہیں، اس کا جو وظیفہ ہے، اس کا جو اجر ہے، اس کا جو ثواب ہے، وہ کیا ہے، فَسَبِّحْ بِاسْمِ رَبِّكَ الْعَظِيمِ، کہ آپ ایسی ذات کے ساتھ جڑ چکے ہیں، ایسے رب عظیم کی تسبیح پاکی بیان کیا کرو، فلا اقسم بمواقع النجوم، میں قسم کھاتا ہوں ستاروں کے چھپنے کی جگہ سے، یہ اب کائنات کی دوسری چیزیں آ رہی ہیں، اس میں قسم لا کا معنی ہوتا ہے نہیں، لا کا معنی ہوتا ہے نہیں، اور لفظ قسم مادہ قسم کے ساتھ جب بھی لا آئے گا تو اس کا معنی نہیں والا نہیں ہوگا، لا کا معنی ہوتا ہے نہیں، اور لفظ قسم کے ساتھ، مادہ قسم کے ساتھ جب لا آئے گا تو اس کا معنی نہیں کی بجائے تاکید میں اور قسم کے معنی میں آ جائے گا، فلا اقسم بمواقع النجوم، میں قسم کھاتا ہوں جہاں سے ستارے نکلتے ہیں اور جہاں سے وہ چھپتے ہیں اور نکلتے ہیں، وَإِنَّهُ لَقَسَمٌ لَوْ تَعْلَمُونَ عَظِيمٌ، یہ بہت بڑی اہمیت والی بڑی قسم ہے، کاش کہ تم پکڑ لو اور اس کو تم غور سے دیکھ لو، انہ لقرآن کریم، اور یہ بہت بڑی قسم کیا ہے کہ یہ جو قرآن ہے یہ باعزت کتاب ہے، کریم والی ہے، معزز ہے اور باعزت ہے، اس قرآن کے ساتھ جو جڑ جاتا ہے وہ بھی عزت دار بن جاتا ہے، یہ قرآن اونچا اور عالی اور بلند ہے، اس قرآن کے ساتھ جو جڑ جاتا ہے اس کو بھی اونچا عالی اور بلند بنا دیتا ہے، دنیا میں بھی بناتا ہے، آخرت میں بھی بناتا ہے، آخرت میں آدمی میت کے اور کفن کے درمیان قرآن آ جائے گا، انہو لقرآن کریم، فرشتوں کو بیچ میں نہیں آنے دے گا، فی کتاب مکنون، لوح محفوظ میں درج ہے، لا یمسہو الا المطہرون، اس کو ہاتھ نہیں لگانا چاہیے، نہ لگائیں اس کو ہاتھ مگر وہ جو طاہر اور پاکیزہ ہیں، مطہرون میں اس میں مبالغہ پایا جا رہا ہے، تو اس سے یہ بھی پتہ چل رہا ہے کہ بغیر وضو کے قرآن مجید کو چھو نہیں سکتے، ہاں یہ ہے کہ جیسے بغیر وضو کے ضرورت کے تحت میں آپ نے وہ کرنا ہے تو ٹیشو سے سم ٹائم پکڑ لیتے ہیں، ایسا کپڑا جو قرآن کا جز نہ ہو اس سے ہٹا لیا جاتا ہے،
تو جو موبائل کی اسکرین ہوتی ہے موبائل پہ ہوتا ہے تو وہ قرآن علیحدہ ہوتا ہے، وہ اسکرین اور اس کے اوپر کا جو کور ہوتا ہے وہ علیحدہ ہوتا ہے، تو اس کو بغیر وضو کے سے جو ہے چھوا جا سکتا ہے، وہ چھونا نہیں ہوتا بلکہ وہ قرآن مجید کو ٹچ نہیں ہو رہا ہوتا، ورنہ یہ کہ بغیر وضو کے قرآن مجید پڑھا تو جا سکتا ہے لیکن چھوا نہیں جا سکتا، پکڑا نہیں جا سکتا۔ تنزیل من رب العالمین، یہ پاک جو کتاب ہے یہ اتارا گیا ہے رب العالمین کی طرف سے تھوڑا تھوڑا۔ افبہذا الحدیث انتم مدہنون، کیا ایسی باتوں سے تم ٹال مٹول سے کام لے رہی ہو؟ اس قرآن عزیز کو سمجھنے پڑھنے اور اس پر عمل کرنے سے تم ٹال مٹول کا کام لے رہے ہو۔ وَتَجْعَلُونَ رِزْقَكُمْ أَنَّكُمْ تُكَذِّبُونَ، اور تم اس میں اپنا حصہ، اور بے شک تم اپنا حصہ اپنا رہے ہو، بِأَنَّكُمْ تُكَذِّبُونَ، کہ تم اس میں جھٹلاتے ہو اور تم اس کو مانتے نہیں ہو۔ فَلَوْلَا إِذَا بَلَغَتِ الْحُلْقُومَ، پھر دوبارہ سے قیامت کی ہولناکی کی طرف آئے، کیونکہ قرآن عزیز کا جو مزاج ہے وہ واعظانہ ہے، وہ ناصحانہ ہے۔ واعظ اور نصیحت میں یہ چیز ہوتی ہے کہ مکمل بیان ہوتا ہے، مکمل بیان کرنے کے بعد خلاصہ دوبارہ سے مکمل بیان کا ہوتا ہے، سورت میں شروع میں مکمل جو ہے اس کا دباچہ دیا گیا، پھر اس کی تفصیل آئی، پھر اس تفصیل کو دوبارہ سے کلوز کیا جا رہا ہے، دوبارہ سے یاد دہانی کروا جا رہی ہے۔ یہ واعظ اور سمجھانے کے، بیٹا یہ چیز لانی ہے، یہ ایسی کرنی ہے، یہ ایسی کرنی ہے، یہ ایسی کرنی ہے، یہ ایسی کرنی ہو گیا۔ ہاں میں آپ کو بتلا رہا ہوں کہ اس کو یوں کرنا ہے۔ ایک دفعہ بیٹے کو، خادم کو، ڈرائیور کو سمجھانے کے بعد جاتے ہوئے اس تفصیل کو دو چار پانچ جملوں میں مزید تاکید کے ساتھ، یہ ناصحانہ درد مندانہ انداز ہوتا ہے۔ تو اللہ جل جلالہ نے دوبارہ سے پھر، فلولا اذا بلغت الحلقوم، جس وقت روح حلق تک پہنچ جائے گی، وانتم حینئذ تنظرون، اس وقت تم حسرت کی نگاہوں کو حسرت کی نگاہوں سے دیکھ رہو گے، ونحن اقرب الیہ منکم ولکن لا تبصرون، اور ہم تمہارے مرنے والوں کے قریب تمہارے نزدیک ہوتے ہیں لیکن تم دیکھتے نہیں ہو، تمہیں نظر نہیں آتے، فلولا ان کنتم غیر مدینین، ہے کاش کہ تم، اور تم نے یہ کیا کہ اگر تمہارا حساب کتاب ہونے والا نہیں تو پھر ترجعونہا ان کنتم صادقین، تم کہتے ہو کہ ہمیں دوبارہ ہمارا سے حساب نہیں لیا جائے گا، چلو آ جاؤ پھر جی، اس کے ساتھ ملتے کیوں نہیں ہیں؟ آپ نے پیسے دینے ہیں؟ کہتے نہیں، تیرے پھر ملو، اس کے ساتھ معاملہ خراب کیا؟ کہتے نہیں، کہتے چلو پھر ملو، اگر تمہیں یہ ہے کہ ہمارا حساب کوئی نہیں ہونا، ترجعونہا ان کنتم صادقین، پھر تم لوٹ جاؤ تم اگر سچے ہو، فاما ان کان من المقربین، جو مقرب ہوں گے اللہ کے بالکل قریب ہوں گے۔ جب فرعون نے موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کے خلاف میں جادوگر بلایا تو انہوں نے کیا کہا تھا؟ کہ فرعون نے کہا تھا کہ بس میرے قریب ہی ہو گئے، قربت جو ہے یہ بہت بڑا اعزاز ہے، فروح و ریحان و جنت و نعیم، اور راحت میں ہوں گے، رزق طیب میں ہوں گے اور راحت طیب میں ہوں گے اور نعمتوں والے باغات میں ہوں گے، و اما ان کان من اصحاب الیمین، عام جو لوگ ہوں گے، فسلام لک من اصحاب الیمین، اور آپ کے لیے بھی سلام ہو، فیقال له انت من الاخ من اصحاب الیمین، آپ کو کہہ دیا جائے گا السلام علیکم جی، مبارک ہو، مبارک ہو جی، آپ بھی اصحاب الیمین میں سے بن گئے ہیں، آپ کو بھی مبارک ہو، آپ بھی بچ گئے ہیں۔ وہاں پر جب سلام دیا جائے گا، اللہ کی طرف سے بھی سلام دیا جائے گا، سلام قولا من رب رحیم، اور جنتی اللہ کو بھی جواب دیں گے۔ کیا جواب دیں گے؟ جواب تو سیکھ لینا چاہیے، بتا دوں جواب بتا دوں جو اللہ پاک کو دینا ہے، ہمیں پتہ بھی ہے، اللہم انت السلام ومنک السلام، تبارکت یا ذا الجلال والاکرام، یا اللہ آپ سراپا سلامتی ہیں، وانت السلام تبارکت، ہر فرض نماز کے بعد مسنون اذکار میں سے ہے، کہ اس میں بھی ایک نقطہ ہے، اس میں بھی ایک نقطہ ہے، اللہ سے نماز جو ہے اقم الصلاۃ لذکری، اللہ سے نماز جو ہے ملاقات ہے، تو ملاقات کے بعد کیا ہوتا ہے؟ ملاقات کے ساتھ کیا سلام ہوتا ہے، فسلام لک من اصحاب الیمین، و اما ان کان من المکذبین الضالین، اور جو ہوں گے جھٹرانے والے اور جو ہوں گے بدکار لوگ، فنزل من حمیم، ان کو کھولتے ہوئے پانی کی مہمانی دی جائے گی، و تسلیت جہیم، جہنم میں ان کو داخل کیا جائے گا، ان ھذا لہو حق الیقین، یہ سب کچھ حق ہے، سچ ہے۔ اگر آج کا نوجوان طبقہ دہریہ بنتا جا رہا ہے، اللہ کا انکار کرتا جا رہا ہے، خدا کا انکار کرتا جا رہا ہے کہ یہ نظام ویسے ہی چل رہا ہے،
تو پھر دعا کرو مر جاؤ. ان ھذا لہو حق الیقین فسبح بسم ربک العظیم, کہ یہ تسبیح بیان کرو آپ کا رب جو عظمت والا ہے. اس میں ایک سوال اٹھاؤں گا, اس کا جواب دے کے پھر دعا کرتے ہیں. سوال یہ ہے کہ میں شروع میں نہیں اٹھایا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فرمایا کہ جو کوئی مغرب کے بعد سورت واقعہ کی تلاوت کرے گا اس کا فقر دور ہو جائے گا, اس میں بزنس کے کون سے ٹولز بتائے گئے, اس میں معیشت کی کون سی چیزیں بتلائی گئیں, اور اس میں کون سی ایسی دنیا کے خد و خال بتائے گئے کہ آپ اپنے فقر کو ختم کر لو, اس میں کیا بتلایا گیا؟ جو ہم سورت واقعہ بالفرض ہماری بچیاں یا ہم لوگ پڑھ بھی لیتے ہیں یا پڑھ بھی لیں تو آیا جیسے آج ہم نے تھوڑا سا, ہم خود اجمی اور خود طالب علم اس کی حقیقت میں مطالعے کے لیے جائیں تو وہ بندہ ویسے ہل کے رہ جاتا ہے. اب آپ نے ایک گھنٹہ لگا کے اس کا ترجمہ تفسیر پڑھی ہے تو کچھ دل میں ہوا ہے؟ اچھا یہی کیفیت روزانہ مغرب کے بعد ہم پڑھیں تو ایمانی کیفیت کہاں بڑھ جاتی ہے؟ بڑھ یہ جاتی ہے کہ مغرب کے بعد سوتے وقت سارے حساب کتاب کرتے ہیں, آج یہاں جانا ہے وہاں جانا ہے, بجلی کا بل دینا ہے, یہ کرنا ہے, وہاں مکان بنانا ہے, یہ کرنا ہے. تو رات کو پڑھ لو اصحاب الیمین ما اصحاب الیمین, جو تم دنیا کی خبریں پڑھ رہے ہو جنت کی خبریں پڑھو. جو تمہیں فکر ہے آج نیب والے آ رہی ہیں, آج فلاں پکڑ رہی ہیں, آج یہ ہو رہا ہے, تمہیں پریشانیاں ہو رہی ہیں, تمہیں اپنے لالے پڑے ہوئے ہیں, اصحاب الشمال ما اصحاب الشمال, آج تمہیں جیل اور ایئر کنڈیشن کے اترنے کا جیلوں میں بہت خوف اور تمہیں جو لالے پڑے ہوئے ہیں, ذرا اس کو بھی پڑھو کہ فی سموم و حمیم وظل من یحموم لا بارد ولا کریم. آج تم کہتے ہو کہ میرا جاننے والا ہے, میرا وہ ایم این اے ہے, میرا وہ ایم پی اے ہے, میرا وہ ڈی پی او ہے, میرا وہ سی پی او ہے. تمہیں اگر کسی سے تعلق کی بنیاد پر اپنے دنیا کے مسائل حل کروانے ہیں تو افرائیتم ما تحرثون افرائیتم انتم انزلتموہ من المزن ام نحن المنزلون, یہ سارے نقشے مغرب کے بعد سنوائے جا رہی ہیں تاکہ اس کا مکمل یقین ہمیں حاصل ہو جائے. اللہ جل جلالہ اس پر عمل کی توفیق نصیب فرماویں. اللہ جی یہ سورت بھی ایک ہفتہ ہے ہمارے لیے, اس کو بھی زبانی یاد کر. سورت یاسین کن کو یاد ہو گئی ماشاءاللہ؟ کوئی ایک دو رکوع یاد کرنے کی کسی نے کوشش کی ہو؟ آپ کو پہلے سے آتی ہے, جنہوں نے کی کوشش کر لیں. سورت واقعہ روزانہ پڑھیں, روزانہ یاد کریں, روزانہ یاد کریں تو انشاءاللہ ہو جائے گی. لگے رہیں اس کو یاد کرتے رہیں اور حفظ کی نیت سے, مکمل حفظ کی نیت سے اس کو لگے رہیں, ساری زندگی لگے رہیں. جب موت آئے گی تو حافظوں کے ساتھ حشر ہوگا. اللہ جل جلالہ عمل کی توفیق نصیب فرمائے. اللہ جل جلالہ جو بھائی اپنے کاروباروں کو, یونیورسٹیز کو, اپنے نظاموں کو اور گھر میں باتوں کو چھوڑ کے آئے ہیں کہ ایک ہی دن ہوتا ہے وہ بھی تسی مولویوں کو دے دیتا ہے, ان کو جو کچھ ہے اس کے نعم البدل اور برکات نصیب فرمائے. اللہم لک الحمد کما انت, صلی علی محمد کما انت, وفل بنا ما انت له فانک اہل التقوی و اہل المغفرۃ. یا اللہ یا کریم یا رحیم, قرآن عزیز کا حقیقی نور نصیب فرما, حقیقت نصیب فرما, اس کے علوم ہماری زبانوں پر ہمارے سینوں پر جاری فرما, اس کے نور سے ہمیں دنیا اور آخرت میں خوشحالیاں نصیب فرما, اس کا ثواب ہمارے آبا و اجداد میں سے, رشتہ داروں میں سے, عزیزوں میں سے جتنے بھی فوت ہو چکے یا اللہ ان کی قبروں تک پہنچا. یا اللہ یا کریم یا رحیم, سورت واقعہ کی یقین نصیب فرما, اس سے ہمارے دنیا کے تمام فقر و فاقے کو دور فرما, اس کا یقین ہم سب کو نصیب فرما, ساری زندگی قرآن کے ساتھ دوستی نصیب فرما, اس کو جنت کا ساتھی بنا, اس کو آخرت کا ساتھی بنا, اس کو یا اللہ ہماری قبر کا ساتھی بنا, پل صراط کا ساتھی بنا. یا اللہ یا کریم یا رحیم, قرآن عزیز کے علوم اور فنون اور یا اللہ اس کا نور ہم سب کو نصیب فرما. صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.